अस्सलाम अलैकुम। लो जी, टिट फॉर टैट होता है। संताली फार्म की पड़के लगाने वाला उमर अयूब, आज उसका इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने स्टे खारिज कर दिया। जो उसने स्टे लिया हुआ था ना अपने मद्दे मुकाबल बाबर साहब के मुकाबले में NA-18 हरीपुर से, वो जनाब अली इसने स्टे लिया हुआ था। यही छुपा हुआ था फार्म 47 के पीछे भी, यही छुपा हुआ था कि रीकाउंटिंग ना कराई जाए, और इसने स्टे लिया हुआ था। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इसका स्टे खारिज करते हुए उसको इजाज़त दी है कि जनाब तुम अपना काम करो। तो इनके सारे 47 फार्म सर जी निकल आएंगे। काश हमारी हुकूमत KPK में ज़रा इनकी चेकिंग तो कराए। हमने तो दरख्वास्तें ही नहीं दी, उल्टा उन्होंने 206 दरख्वास्तें दी हुई हैं। हमारे पंजाब के हर जीतने वाली जगह पे दिए हुए हैं। आप यकीन करें, नवाज शरीफ साहब KPK से भी जीते हुए थे, लेकिन उन्होंने इनको हरवाया जानबूझ के और उनको पीछे करना था। और ये सारी गेम जो है ना वो नवाज शरीफ के खिलाफ थी। अपनों पराये में सब इसमें शामिल है, सब इसमें शामिल है। वरना ये नहीं हो सकता कि नवाज शरीफ साहब कहीं से हार जाए। ठीक है, ये तय हो गया था कि किसने जीतना है किसने नहीं जीतना। और नवाज शरीफ साहब आखिरी विनिंग स्पीच तक वजीर आज़म नवाज शरीफ साहब के नारे लग रहे थे ना। हम सब ने लगाए हैं, आपने लगाए हैं, मैंने लगाया, हम सब लगा रहे थे। लेकिन आखिरी दिनों में गेम तब्दील हो गई और फिर बड़े भाई की बजाय छोटा भाई जनाब वजीर आज़म बन गया। चलो, नवाज शरीफ साहब ने भी शुक्र किया। उसने कहा जी चले, फिर मुझे आप नहीं ना बनने देते तो मेरी बेटी को पंजाब का वजीर आला बनाते, क्योंकि यहाँ तो मुस्लिम लीग नून बिल्कुल वाज़ेह अक्सरियत से जीती हुई थी, सिंगल पार्टी के तौर पे। पहले भी जीती हुई थी जब उस्मान बुज़दार बना था, तब तो इन फराडियों ने जनाब नवाज शरीफ की जीती हुई 80 सीटें अपने कब्जे में करके ये सारा कुछ किया था ना। तो ये सूरत हाल है सर जी। टिट फॉर टैट होता है, हर चीज़ में इनको खानी पड़ेगी। इमरान कहता था मैं सबको जेल में डालूंगा, आज सब बाहर हैं और ख़ुद जेल में। इन्होंने हुसैन नवाज की तस्वीर को, अकेली तस्वीर को ऐसे जब FIA में वो पेश हुआ था उसकी वायरल की थी इन्होंने। आज उसकी जगह अलीमा खानम की तस्वीर जो है, बाजी अलीमा की, वो वायरल हुई है कि देखो किस तरीके से सड़क के किनारे बैठी है और कहती है जी मेरे भाई नाल मिलन दो। तो भाई नहीं मिलना चाह रहा। और यार मुझे अडयाला जेल भेजो, मैं जेल सुप्रीडेंट का बयान रिकॉर्ड करवा के लाऊं कि इमरान खान नहीं मिलना चाह रहा। वरना अलीमा से क्या खतरा है गवर्नमेंट को खतरा होता तो अली गौहर से होता, खतरा होता तो उमर अयूब से होता। ये सारे गंदे लोग मिल रहे हैं तो अलीमा से क्या खतरा है। असल बात यह है कि ये गेम चल रही है सारी, और ये अब चाह रहे हैं कि इमरान खान को किसी तरीके से एस्टेब्लिशमेंट के साथ अटैच करके कर दिया जाए और बहनों को और जो करीबी रिश्तेदार हैं उनको ज़रा साइड पे रखा जाए, ताकि मेरी गेम पूरी हो, मेरा जो है ना खेल पूरा हो और मेरी जो साजिश है वो कामयाब हो। इसलिए नहीं मिल रहा। अलीमा बेचारी फिर रही है कि जनाब पता नहीं मेरा भाई मेरे वास्ते बड़ा उदास होएगा। ना, तेरे वास्ते वो उदास नहीं, ना वो बेटी वास्ते उदास है, ना बेटा वास्ते उदास है, और ना वो किसी के लिए उदास है। वो उसको अपनी जान प्यारी है, बस वो अपनी जान के लिए सबको दाव पे लगाने के लिए तैयार है। ये ज़हन में रख लो। जो शख्स अपनी बेटी को बेटी ना कह सके है, अब वो रह भी उनके साथ रही है कासिम और सलमान के, तो उस शख्स के क्या अखलाकी किरदार है। वो किसी चीज़ का अहल है जी, एक चीज़ का अहल है जिसको वो पत्थर मारते हैं ना पत्थर, वो अहल है बस, और किसी चीज़ का वो अहल नहीं है। तो आगे आए जी, अगले टॉपिक की तरफ आएँ और ये देखें। तो आज जनाब ये घूमती चाय जो है ये इधर कैमरे के सामने आ गई है। ये चाय बड़ी कड़क है, ये मैं आपको कैसे दिखाऊं, ये थोड़ा सा नज़ारा कर लो। ये कड़क चाय है, कड़क। ठीक है, अच्छा जी आगे आए जी। सर जी
ابھی جو بلاول بھٹو نے تقریر کی ہے نا، سارا خبرنامہ اس کے اوپر ان ٹی وی والوں نے رکھ دیا تھا، سارا خبرنامہ بلاول کے اوپر، گندی ترین تقریر بلاول کی، اور وہ کہہ رہا ہے، دھمکی دے رہا ہے کہ اگر تم نے نہریں بند نہ کی تو تمہیں جناب علی ہم حکومت سے الگ ہو جائیں گے، ہم وزارتوں کو لات مار دیں گے۔ ان کے پاس ایک بھی وزارت نہیں ہے، پتہ ہے آپ کو؟ انہوں نے تو آئینی عہدے لیے ہیں، صدر بنے ہیں اور سینیٹر بنے ہیں اور چیئرمین بنے ہیں اور یہ سارے عہدے لیے ہیں انہوں نے۔ وہ عہدے چھوڑے، آج بلاول کہے نا کہ ہم تو جی زرداری والی سیٹ بھی چھوڑ دیں گے، پھر ہم مانیں گے آپ کو۔ آج انہوں نے اتنی تڑیاں لگائی ہیں شہباز کو کہ جناب شہباز شریف ہم آپ کی حکومت کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے، ہم یہ عوام کے ساتھ ہیں، اور یہ ہے وہ ہے، یہ سب ڈرامے بازی ہے۔ میرا مشورہ ہے شہباز، میرا یہ مشورہ ہے، ہر روز آج کل یہی کہہ رہے ہیں نا، اگر نہریں بنائی تو ہم چلے جائیں گے، اگر انہوں نے سر جی میرا مشورہ ہے جان دیو، انہوں نے کہا جی جاؤ۔ مجھے ایک لطیفہ یاد آ رہا ہے، وہ ہمارا علاقہ ہے میاں والی بکھر میں نئے رکشے آئے نا، تو جو ٹانگا ایسوسی ایشن والے تھے نا، کوچوان، وہ کٹھے ہو گئے۔ انہوں نے کہا یار، کوچوانوں نے اپنا ایک صدر چنا اور اس کو کہا کہ جا ڈی سی نو مل کے آ تے چھوٹا جہا شہر ہے ایتھے رکشے بند کروا، نہیں تو اسی ساڑا رل جاواں گے۔ تو کوچوان آپ کو پتہ ہے پڑھے لکھے تو ہوتے نہیں ہیں زیادہ تر، تو وہ کوچوان اندر ڈی سی کے دفتر میں گیا، ایسے کر کے گیا مذاکرات کرنے کے لیے۔ ڈی سی کو کہتا ہے، ڈی سی صاحب یا اتنے رکشے چلن گے یا ٹانگے چلن گے۔ ڈی سی نے کہا اچھا ٹھیک ہے پھر ٹانگے چلن گے۔ نہیں، ڈی سی نے کہا ٹھیک ہے، اچھا تو یہ کہہ رہے ہیں یا رکشے چلن گے یا ٹانگے چلن گے، ٹھیک ہے پھر رکشے چلن گے۔ تو وہ باہر نکل آیا، باہر نکلا تو وہ کوچوانا نے کہا کہ یار تو رکشے بند کروائے ہیں، کہتا نہیں میں تو رکشے چلوائے ہیں۔ پھر انہوں نے دبا کے پھینٹی لائی ہے انہوں کہ تو رکشے بند کروان گے سے تو چلا کے آئے۔ کہتا یار میں انج گل کی تھی کہ ڈی سی صاحب ایتھے رکشے چلن گے یا ٹانگے، تو ڈی سی نے کہہ دیتا ہے کہ پھر رکشے چلن گے۔ تو ڈی سی نے بات کیا ہے کہ جب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ رکشے چلن گے یا ٹانگے، ان کو حکومت سے نکالو ان کو حکومت سے، یقین کرو یہ بالکل سیدھے ہو جائیں گے، یہ حکومت کے بغیر رہ سکتے ہیں۔ لیکن اس میں شرط یہی ہے کہ زرداری صاحب کی بھی سیٹ واپس کرو، زرداری صاحب، یوسف رضا گیلانی کی بھی واپس کرو، اور گورنر کی سیٹیں بھی واپس کرو، پھر میں دیکھتا ہوں کہ یہ کیسے ڈرامے کرتے ہیں۔ آگے کہہ دے شہباز شریف کہ ٹھیک ہے جی ایتھے پھر رکشے ہی چلن، اے کہہ دو۔ کی خیال ہے؟ تو میں صحیح گل نہیں دس رہا؟ ہاں جی، یہ صورتحال ہے۔ تو باقی جناب علی باقی اور کوئی خبریں کوئی نہیں، میرا یہ مشورہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو جانے دیں، اور یہ جو فارورڈ بلاک بنا ہے 21 لوگوں کا پی ٹی آئی کا، اس کو شہباز شریف ساتھ ملائے اور مولانا فضل الرحمان کو بلوچستان کی وزارت میں بھی شامل کرے اور گورنر بھی بنائے، اور ان کو اپوزیشن میں بیٹھنے دے پیپلز پارٹی کو۔ مان جا شہباز شریف صاحب، مان جائے گا۔ کی خیال ہے؟ تسی مشورہ دیو جی، ٹانگے چلن یا رکشے، دسو۔ ہاں جی، یہ دیکھیں سر جی، دیکھیں آج موسم دیکھیں، ہائے ہائے ہائے، وہ کہتے ہیں نا تیری 2 ٹکیاں دی نوکری تو میرا لاکھوں کا موسا بن جائے۔ میں یہ دکھانا چاہ رہا ہوں کہ یہ دیکھیں، یہ ادھر بہت سارے یہ سکھ جو ہیں تصویریں لے رہے ہیں ادھر اورنج لائن ٹرین کے جو باہر کا ایریا ہے نا اس کی، یہ دیکھیں یہ کھڑے ہیں، وہ لے رہے ہیں تصویریں۔ یہ ایسی ایک یونیک چیز بن گئی ہے ادھر، دیکھیں یہ شہباز شریف اور مریم نواز، سب کو جناب سلام۔ اچھا جی، وہ موسم کے حوالے سے اگر آج بڑی پیشن گوئی ہے، وہ کہتے ہیں نا کہ آج موسم بڑا بے ایمان ہے، وہ اس میں گا کے کیا کہتے ہیں کہ آج موسم بڑا بے ایمان ہے، آنے والا کوئی طوفان ہے۔ جی
آج جناب علی محکمہ موسمیات نے کہہ دیا ہے کہ آج بہت بڑا طوفان آئے گا، اور آپ اپنی گاڑیاں شاڑیاں ذرا حفاظت سے رکھیں، یالہ باری بھی ہوگی، طوفان بھی ہوگا، اور ہم آپ کو مال روڈ کی سیر بھی کروا رہے ہیں اتنے پیارے موسم میں۔ آپ یقین کریں اگر آپ کے دل کا موسم بھی خوش ہے نا تو آپ اس کو بہت انجوائے کریں گے، بہت انجوائے کریں گے۔ دل کا موسم بھی خوش ہونا چاہیے، ٹھیک ہے؟ ایک رہنے نہیں سچی نہیں تاری تصویراں بنا رہے ہاں، ہیلو بس ٹھیک ہو۔